ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم، پھر ضرور میں ان کے پاس آؤں گا ان کے آگے سے ان کے پیچھے سے، وعن ایمانہم وعن شمائلہم ان کی سیدھی طرف سے ان کی الٹی طرف سے، دائیں بائیں آگے پیچھے چاروں طرف سے انہیں گھیر کر سیدھی راہ سے روکوں گا، چاروں طرف سے گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس نے اوپر کی سمت کا ذکر نہیں کیا، حدیث پاک میں فرمایا گیا اوپر سے اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی۔ جو بندہ اس رحمت کی طرف توجہ کرے گا، اپنے رب کی طرف متوجہ ہوگا، تو چاروں طرف سے شیطانی جو وار ہیں وہ فنا ہو جائیں گے اور رب العالمین کا اس بندے کو قرب نصیب ہوگا۔ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اور تو ان میں اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا، کیونکہ شیطان انسانوں کو گمراہ کرنے اور شہوات اور دیگر برائیوں میں مبتلا کرنے میں اپنی انتہائی کوشش کرنے کا عزم کر چکا تھا۔ اسے یہ گمان تھا کہ وہ بنی آدم کو بہکا لے گا، انہیں فریب دے کر اللہ تعالی کی نعمتوں کے شکر، اس کی اطاعت و فرما برداری سے روک دے گا۔ قال اخرج منها مذءوما مدحورا، اللہ نے فرمایا یہاں سے نکل جا مذءوما رد کیا گیا، مدحورا راندہ ہوا، ذلیل رسوا ہو کر یہاں سے دور ہو جا۔ لمن تبعك منهم، ضرور جو ان میں سے تیرے کہنے پر چلا، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ، میں تم سب سے جہنم بھر دوں گا، تجھ کو بھی، تیری اولاد کو بھی، اور تیرا کہنا ماننے والے آدمیوں کو بھی، سب کو جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ شیطان کو جنت سے نکال دیا گیا، اور اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو ارشاد فرمایا وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ، اور اے آدم تو اور تیرا جوڑا جنت میں رہو، یعنی اے آدم آپ اور آپ کی زوجہ حضرت حوا جنت میں رہیں۔ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا، تو اس میں سے جہاں چاہو کھاؤ، وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، اور اس درخت کے پاس نہ جانا، فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، کی حد سے بڑھنے والوں میں ہوگے، اگر اس درخت کے قریب گئے تو تم حد سے بڑھ جاؤ گے۔ جنت میں ہر چیز کھانے کی اجازت ہے، لیکن یہ درخت کے پاس جانے کی اجازت نہیں، یہ حد ہے، اس کے پاس گئے تو تم حد کو کراس کرنے والے ہو جاؤ گے۔ یہاں پر ایک بات عرض کروں کہ دیکھیں، اللہ تبارک و تعالی خالق ہے، مالک ہے، وہ رب ہے، وہ اپنے بندوں کو جس طرح چاہے خطاب فرمائے، اور اللہ کے نیک بندے اللہ کے بندے ہیں، وہ جس طرح چاہیں عاجزی فرمائے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ بیان ہو قرآن پاک میں، احادیث طیبہ میں، تو جس طرح واقعہ ہے ہم اس طرح بیان کریں گے، لیکن اس کے علاوہ اس واقعے کو ذکر کرنا بہت احتیاط کی ضرورت ہے کہ ذرا سا بھی انداز بے ادبی والا ہوا تو ایمان برباد ہو جائے گا۔ میں ایک مثال آپ کو عرض کروں، یہ مثال صرف سمجھانے کے لیے ہے، بلا تمثیل بلا تشبیہ، کہ اس مثال کو اس مثال سے تشبیہ نہیں دی جا سکتی، صرف سمجھانے کے لیے ہے کہ ہمارے والد اور ہماری والدہ دونوں ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن ہمارے والد ہماری والدہ کے آقا ہیں، بیوی پر لازم ہے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت کرے اور اس کے حکم کی تعمیل کرے۔ اگر والد والدہ کو کچھ کہیں تو اولاد کو یہ حق نہیں ہوتا کہ باہر جا کر یہ کہتا پھرے کہ میرے والد نے میری والدہ کو یوں کہا۔ دوسری مثال لے لیں، آپ کسی کے شاگرد ہیں، جو آپ کے استاد ہیں ان کے بھی جو استاد ہیں، جو آپ کے دادا استاد ہیں،
تو ان کا تو استاد و شاگردی کا معاملہ ہے، استاد اپنے شاگرد کو جس طرح خطاب کرے وہ استاد ہیں، اور جو شاگرد ہیں وہ شاگرد ہیں، وہ جس طرح بھی عاجزی کریں، لیکن ہم چونکہ یہ ہمارے استاد ہیں اور وہ ہمارے دادا استاد ہیں، ہم دونوں کا ادب کریں گے، اور ان کے جو آپس کے معاملات ہوں گے یہ معاملات ہم باہر ڈسکس نہیں کر سکتے، اور اگر ڈسکس بھی کریں گے تو بہت زیادہ ادب کے ساتھ. لیکن لوگ اس واقعے کو، حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے کو بیان کرتے ہوئے جو منہ میں آتا ہے وہ کہتے ہیں، اور نعوذ باللہ من ذالک، اس طرح ایک مثال بنا دی لوگوں نے کہ اگر کوئی گناہ کر دے، کوئی غلطی ہو جائے، اور آپ کہیں کہ یہ آپ نے کیوں کر دیا، تو کہتے ہیں کیا کریں، ہمارے جد امجد آدم علیہ السلام نے گناہ کیا تو ہماری فطرت میں گناہ کرنا لکھا ہوا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. نبی کی طرف گناہ کی نسبت نہیں کی جا سکتی. یہ امتحان تھا اور یہ ایک راز تھا. پھر قرآن مجید فرقان حمید نے مختلف مواقع پر مختلف انداز میں مسئلہ سمجھایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب آدم علیہ السلام کی پیدائش فرمائی، اس پیدائش سے پہلے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، تو آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین میں آنا تھا. 500 برس آپ جنت میں رہے، پھر اللہ کے حکم پر یہ معاملہ ہوا، آپ کو بھلا دیا گیا، یہ معاملہ ہوا اور آپ جنت سے زمین پر آئے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر کتابیں نازل فرمائی، صالحین پیدا ہوئے، کتنی مسجدیں قائم ہوئیں، یہ سب ایک نظام تھا. جس نظام کو قائم کرنے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین میں بھیجا گیا، اس میں حکمت ہی تھی. اور یہ حضرت آدم علیہ السلام کی عاجزی انکساری ہے کہ جس کام کو قرآن و حدیث کی روشنی میں گناہ نہیں کہا جا سکتا، اس پر بھی آپ نے معافی مانگی اور کئی سو سال تک آنسو بہاتے رہے. تو ہم ان آیات کو جس طرح لکھا ہے، اعلی حضرت امام اہل سنت کا جس طرح ترجمہ ہے، اور اعلی حضرت امام اہل سنت کی خلیفہ حضرت صدر الافاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی علیہ الرحمہ نے جس طرح اس کی تفسیر بیان کی ہے، ہم بیان کریں گے، لیکن عقیدہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ انبیاء علیہم السلام گناہوں سے معصوم ہیں، ان سے گناہ ہو ہی نہیں سکتے، اللہ تعالیٰ نے انہیں گناہوں سے پاک پیدا فرمایا. یہ جو معاملہ ہے یہ ایک امتحان ہے، یہ ایک آزمائش ہے.